بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ہوں آپ کا دوست محمد قاسم علمی میرا تعلق لاہور پاکستان سے ہے سب سے پہلے میں آپ کا بہت دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کی محبت آپ کی شفقت کا کہ آپ نے بہت غور سے میری تلاوت کو جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی آپ نے سماعت فرمائی اور بہت سے لوگوں کی فرمائش پر تسبیحات صلات درست ادائیگی کے ساتھ پیش کرنے کا کہا ہے لہذا اب میں آپ کے سامنے نماز کی درست ادائیگی کے ساتھ نماز پڑھنے جا رہا ہوں سماعت فرمائیے سب سے پہلے آپ نے تکبیر پڑھیں گے اللہ اکبر پھر اس کے بعد ثنا پڑھیں گے سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك اس کے بعد تعوذ پڑھیں گے اعوذ بالله من الشیطان الرجیم پھر تسمیہ پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم پھر اس کے بعد سورہ فاتحہ پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين پھر کوئی سے صورت آپ ساتھ ملائیں گے قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد پھر اس کے بعد رکوع میں جائیں گے اللہ اکبر سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم تسمیہ سمیع اللہ لمن حمدہ تمحید ربنا لك الحمد الله أكبر پھر سجدہ سبحان ربي العلام سبحان ربي العلام سبحان ربي العلام تشهد الله أكبر پھر تشهد التحيات لله والصلوات والطيبات والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده رسول اس کے بعد درود شریف پڑھیں گے درود ابراہیم اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد درود شریف کے بعد کی دعا عموماً اس کو دعائے ابراہیمی بھی کہتے ہیں رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن
ذُرِّيَّتِي رَبَّنَا وَتَقَبَّلْ دُعَاءِ رَبَّنَا اغْفِرْ لِي وَلِوَالِدَيَّ وَلِلْمُؤْمِنِينَ يَوْمَ يَقُومُ الْحِسَابُ. اس کے بعد سلام. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اور اس کے بعد جب آپ نے وتر ادا کرنے ہوں گے تو دعائے قنوت بھی پڑھنی ہوگی. آئیے وہ بھی سماعت فرما لیں. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. اب نہ آپ کی نماز مکمل ہوتی ہے, اجازت دیجئے اور اپنی آرا کا بھی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز آپ اپنی قیمتی رائے سے مجھے مستفید فرمائیں. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.